سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر مسیحی تحریک بیداری کے چیئرمین ڈاکٹر عادل گوری نے ایک میڈیا بیان میں کہا ہے کہ 11 اگست یوم اقلیت کے موقع پر اسلام آباد پریس کلب کے باہر اقلیتی حقوق مارچ کرنے سے روکنے کے لیے مذہبی جماعتوں کا دباؤ تشویشناک ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ ایک بڑی مذہبی جماعت کی طرف سے اس مارچ کو رکوانے کے لیے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو باقاعدہ درخواست دی گئی ہے، جبکہ دوسری بڑی مذہبی جماعت نے اپنے جلسے میں اعلان کیا کہ جہاں جہاں مارچ ہوگا وہ وہاں وہاں احتجاجی مظاہرہ کریں گے، نتائج کی ذمہ دار انتظامیہ ہوگی۔ ایسا اعلان کسی بڑے تصادم کا پیش خیمہ اور کسی ناخوشگوار واقعہ کا سبب بن سکتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ قائد اعظم کا پاکستان ایسی مذہبی عدم برداشت کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اقلیتوں کو اپنے مسائل اجاگر کرنے اور ان کے حل کے لیے حکومت سے مطالبات کرنے کے لیے پرامن احتجاجی مارچ کا حق ہونا چاہیے۔